الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا وراحة قلوبنا، محمد وآله وأصحابه، ومن دعا بدعوته، واستنى بسنته، واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى: «شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم». محترم حاضرين الكرام الحمد لله جبسة میں یہاں آیا ہوں اس حال میں اس وقت سے علم کی فضیلت اور علماء کی فضیلت پر متعدد علماء کرام گفتگو فرما چکے میں تو اپنے عزیز طلبہ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جس دن آپ کو فراغت کی سند ملتی ہے یا عالم دین کورس مکمل کرنے کے کا سرٹیفکیٹ ملتا ہے تو در حقیقت یہ اب آپ کے صحیح معنوں میں طالب علم بننے کی ابتدا ہو رہی آج سے جس نے یہ سمجھا کہ آج میں علم سے فارغ ہوا وہ واقعی فارغ ہوا آپ آج اب آپ کے اندر استعداد پیدا ہوئی ہے کہ آپ اب علم تفسیر علم حدیث اور علم فقہ میں تعمق پیدا کریں اور اب پوری زندگی آپ کو اپنے علم میں اضافہ کرنا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی عالم نہ تھا اس کے باوجود اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا وقول رَبِّ بھی عِلْمَا علم آپ کو یہ دعا سکھائی تعلیم فرمائی جو کہ اصل در... پوری امت کے لیے ہے علم ایسی چیز ہے علم کی فضیلت کے لیے یہی کافی ہے کہ جو علم سے نسبت نہ رکھتا ہو وہ بھی جاہل کہلانا پسند نہیں کرتا آپ دیکھ لیجیے اور کسی جاہل کو بھی جاہل کہیں تو اس کو برا لگتا ہے معلوم ہوا علم اتنی فضیلت والی چیز ہے عرب شاعر کہتا ہے الم العز بولا علم ایسے گھرانوں کو اونچا کر دیتا ہے جن کو دنیا میں کوئی نام لیوا نہ تھا جن کا کوئی ستون نہ تھا کوئی ان ان گھرانوں کو علم اونچا کر دیتا ہے اور جہالت بڑے بڑے عزت دار گھرانوں کو ذلیل کر دیتی ہے تو علم میں مسلسل ترقی مسلسل مطالعہ کا ذوق اور عربی زبان سے خصوصاً مناسبت حاصل کریں اور جتنا ہو سکے عربی میں ہی مطالعہ کریں تفاصر ہوں یا شروحات ہوں یا فقہی کتابیں ہوں عربی متون اور عربی شروحات دیکھیں تب آپ کی علمی ترقی ہوگی کیونکہ مصدر تشریع اول مصدر تشریع جو ہے سب سے پہلا قرآن مجید ہے اور دوسرا پھر حدیث نبوی ہے اور یہ دونوں جو ہیں عربی زبان میں ہیں تو تراجم پڑھنے تراجم تو عوام کے لیے ہیں یا ان کے لیے ہیں جو علم سے تھوڑی بہت تھوڑا سا شدھ بدھ جینے ہیں آپ تو آپ نے آٹھ سال پڑھا یا چھ سال پڑھا اور اب اب بھی آپ اگر اس قابل نہ ہوئے کہ آپ تفاصیر اور شروحات عدیث اور متون فقہ اور شروحات فقہ کو آپ عربی زبان میں پڑھ سکیں اور سمجھ سکیں تو یہ بات جو ہے بہت ہی قابل افسوس ہوگی باقی یہ ہے کہ علماء کی جو صفات ہیں انہیں اپنائیں اور ان میں سب سے پہلی صفت خشیت ہے اللہ تعالیٰ نے تو فرما دیا کہ جو علم والے ہیں وہی اہل خشیت حضرت اللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کفا بخشیت اللہ علما کہ انسان کے عالم ہونے کے لیے خشیت الہی کافی ہے وہ باغترار المرء اخترا اور جس کو اپنے علم کا غرور آ گیا فرمایا اس کے جاہل ہونے کے لیے کافی ہے تو فخر اور غرور منع ہے شکر جو ہے وہ فرض ہے تو ہمیشہ شکر ادا کریں کہ آکتعلی شاہ نے علم دین سے جوڑا اور اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن و حدیث کے علوم سے آپ کو نسبت عطا فرمائی جبکہ ہم میں سے کوئی بھی اس کا اہل نہیں ہے یہ کرم ہے بلا استحقاق کرم ہے بلا استحقاق تو اس لیے اس پر شکر ہو اور اور اہل علم کی جو صفات ہیں انابت اللہ خشیت توکل جی زہد فی الدنیا رغبت في الاخرہ اور قیام اللیل مناجات اور دائم الذکر ہونا رطب اللسان بذکر اللہ ہونا یہ سب صفات ہیں اہل علم کی اس پر اگر اگر یہ صفات حاصل نہیں کیں تو خطرہ ہے کہ علم حجت نہ بن جائے اور کیونکہ قرآن سر سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القرآن حجت لك او علیک الشیخ محمد عاشق فی زاد طالبین تو بھائی ہم تو اپنے باپ کا ہی حوالہ دیں گے نا فرمایا کہ القرآن حجت لکا او علیک تو اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں خشیت بھی نصیب فرمائے اور ہمارا جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اس کو ہمارے لیے زخیرہ آخرت و ذریعہ نجات بنائے اور آگے امت تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين